حضور دليل وهو بيقوم سيدة القادر حضور برسا مرسا. جب تیسری مرتبہ صحابہ نے پوچھا تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے سامنے تشریف فرما تھے، بیٹھے ہوئے تھے، حاضر تھے ان کی خدمت میں. حضور نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے فرمایا کہ فارس میں ایک شخص پیدا ہوا کہ سریا پر بھی اگر ایک ہوتا تو وہاں سے بھی وہ لے جاتا. سبحان اللہ. سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے جو اشارہ فرمایا آپ کو غلط فرماتے ہیں سلمان بن عاد کو سورج یا پھر موقع تماش لیا. یعنی بڑی بڑی باریک باتیں نکالے گا وہ میرا امتی اور لوگوں تک میرا پیش پہنچائے گا، میرا ٹیم پہنچائے گا. یہی بتایا کہ چار جو مسلک ہے فقہ کے، چاروں مسلک حق ہے. حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ کے ماننے والے وہ مالکی کہہ رہے ہیں، یہ بھی حق مذہب ہے، فقہ کا ہے. حضرت امام حنبل کے ماننے والے حنبلی کہہ رہے ہیں، حضرت امام شافعی کے ماننے والے شافعی کہہ رہے ہیں، اور امام اعظم حنیفہ کے ماننے والے. اب یہ چاروں فقہ کی امام ہیں اپنے وقت کے، جن کے ماننے والے قیامت تک چلیں گے. تو چھوٹا موٹا مولوی نہیں، امام مالک جیسا امام. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت امام اعظم کی کبھی شان مت پوچھو، یہ دلائل اتنے قوی ہوتے ہیں اور فقہ کے اندر ان کو یہ مقام حاصل ہے کہ وہ اگر کسی پتھر کے ستون کو اپنے علم کے زور پر سونے کا ثابت کرنا چاہے تو سونے کا ثابت کرتے ہیں. یہ علم اللہ نے ان کے اندر وزنی علم عطا فرمایا، اتنی طاقت ہے ان کے استدلال کے اندر، اور اللہ نے ان کو اتنا قوی علم عطا فرمایا. اور حضرت امام شافعی یہ مالکیوں کے امام، اور شافعیوں کے امام تھے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. وہ فرماتے ہیں کہ ہم تو عیال کا امام عالم نہیں تھا، جن کنبے والے بچے ہم تو ان کے سامنے اللہ ہو. جن کے ماننے والے شامل پورے عرب دنیا کے اندر جتنی جو نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، وہ سب ان کے احکامات کے مطابق پڑھتے ہیں، بڑے بڑے اولیاء گزرے ہیں امام شافعی کے ماننے والے. وہ امام شافعی کو پاتے ہم تو بچے تھے حضرت امام اعظم کے سامنے، اللہ نے امام اعظم کو بہت بڑا مقام عطا کیا. اور وہ فرماتے ہیں کہ جب مجھے فقہ کے مسائل میں نکالتا تھا بڑی بڑی پیسے ہوتے ہیں، لیکن کسی جا کر کسی جگہ جا کر اٹک جاتا تھا اور کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا تھا، پوری کوشش کر لیتا تھا مسئلہ حل نہیں ہوتا تھا، تو میں حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو میدان پر حاضر ہو کر دو رکعت پڑھ کے ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا تھا، اس کا میرا مسئلہ حل ہو جاتا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ امام شافعی فرما رہے ہیں. پتہ چلا کہ اللہ کے مقبول بندوں کو یہ طریقہ رہا ہے، دو باتیں پتہ چلی، اللہ کے مقبول بندوں کو یہ طریقہ رہا ہے کہ مشکلیں آسان نہ ہو تو اللہ کی ولیوں کے مزار پر حاضر ہو کر ان کے صدقے میں دعا کرے تو اللہ کو مقبول. سبحان اللہ. یہاں نہیں کہنا بات، ارے پھر کیا کرو گے وہاں ولیوں کے مزار پہ جا کر، وہاں کیا ملے گا؟ اللہ کی رحمت ملے گی، اللہ کی کرم ملے گی، انعامات اور انعامات کی بارش ہوتی ہے وہاں. وہ اللہ کی مقبول ہے، محبوب ہے، لاڈلے ہیں، ان کے صدقے میں اللہ دعائیں قبول فرماتا ہے. یہ ملے گا. کتنے لوگ میرے پاس آتے ہیں اسلام آباد صاحب رحمۃ اللہ علیہ صاحب مزار کے، یا مزار کا ہاتھی ہو، ہم جن کے سچے میں دعا کی اللہ تعالیٰ نے ہمارے دعا قبول. سبحان حضرت امام اعظم کا مزار قاسمیہ کے اندر ہے، بیراق کے اندر، بغداد شریف کے اندر. علماء فرماتے ہیں کہ وہ مقبولیت دعا کے اندر ایک سیر ہے، وہ مزار کسی کی کوئی مشکل آسان نہ ہو، ان کے مزار پر جا کر دو رکعت پڑھ کر ان کے وسیلے سے دعا کرے، اللہ تعالیٰ اسے مشکل سے مشکل تک مشکل آسان کر دے. امام شافعی عقیدہ، اور حضرت امام حنبل بھی کہا کرتے تھے کہ میں نے بڑے بڑے جو حنبلیوں کے امام ہیں، اکثر عرب ممالک کے اندر حنبلی ہیں، جو امام حنبل کے ماننے والے ہیں، ان کا امام کہہ رہا
کہ بڑے بڑے مجتہدی والے دیں گے، بڑے بڑے پرہیزگار دیں گے، بڑے بڑے تقوی والے دیں گے، لیکن جو تقوی پرہیزگاری میں ایمان میں عالم میں دیں گے کسی کے اندر نہ ہو سبحان اللہ. اور کیوں نہ ہو تقوی کا بھی عالم کیا کہ آپ اور اندازہ تو بھی ایسا کون تقوی کیا کرے. آپ ایک جنازے میں شرکت کے لیے تشریف لے جاتے ہیں، جنازے میں گئے، جنازے میں دیر کی طرح دفن ہونے میں قبر وبر پھنس رہی، تو ایسے موقع پر دھوپ ہو تو لوگ تلاش کرتے ہیں کوئی صاحب نے جانے کی سائے میں بیٹھتے ہیں، کسی دیوار کے سائے میں، کسی درخت کے سائے میں، تاکہ اتنے قبر پھنس رہی ہے دھوپ سے بچ جائے. تو وہاں جہاں وہ قبریں پھنس رہی ہے وہاں ایک مکان تھا، اس کی دیوار کا سایہ پڑا، تو لوگ جناب آ جا کے بیٹھ رہے. حضرت امام آدم اپنی کا بھی جنازے میں تشریف لائے، لوگوں نے آپ سے عرض کی حضور آپ کی تشریف لائے، اور اس جب تک قبر کھل رہی ہے اس وقت تک دھوپ بڑی سخت پڑ رہی ہے، اور جگہ سائے کی اس میں سائے میں بیٹھتے ہیں کام میں پانی نہیں آئی بیٹھ ان کا کیوں. آپ فرمایا کہ یہ جو مالک ہے اس مکان کا اس نے قرض لیا، اس نے قرض لیا اور اس سے قرض لیا اور اس قرض پر نفع حاصل کرنا یہ سود کہتے ہیں. سود کیا ہے؟ بینکوں کے اندر آپ پیسے رکھوائیں اور اس میں آپ کو ہر مہینے پیسے ملتے ہیں، قرض پر قرض ہوتا ہے بینکوں کے، اور اس پر جو آپ کو نفع ملے گا وہ سود کیا ہے. یہ قرض کی تاریخ پیدا نہیں کرتے کوئی جو قرض ہے جرد نفع مغوری بن، جس قرض پر آپ کوئی نفع حاصل کریں وہ سود کیا ہے. آپ نے بینک کو قرض دیا اور اس قرض کو دے کر اسے نفع حاصل کریں، پیسے لیتے رہے آپ ہر مہینے دوسروں میں مل رہے ہیں آپ کو پروفٹ ہے کہ آپ یہ سود کیا ہے. ہم کو سود یہ کہلاتا ہے کہ آپ پیسہ دے کر پیسہ حاصل کریں نفع حاصل کریں، لیکن امام اعظم کا تقویٰ دے دیں فرمایا کہ اس قرض پر میں اتنا نفع بھی حاصل نہیں کرنا چاہتا کہ اس کے دیوار سے کوئی سایہ حاصل کروں. کہ دیوار سے سایہ حاصل کرنا کی نفع جو ہے یہ سود تو نہیں ہے. سود تو وہ کہلاتا ہے کہ پیسے پر پیسے کا نفع حاصل کروں، اور میں نہیں اس سے اتنا بھی نفع میں حاصل نہیں کرنا چاہتا کہ اس کے دیوار سے میں کوئی نفع حاصل کروں اور سایہ کا نفع بھی حاصل کروں. اعلیٰ مرتبہ ہے. آج ہم لوگ کھلے میں سود لیتے ہیں اور اللہ سے نہیں ڈرتے. میرے اللہ نے فرمایا کہ سو دفعہ ماں سے زنا کرنے سے بند کرے سود کرے. سود لینے والا اللہ سے جنگ کر رہا ہے، اس کی معیشت نہیں سدھرے گی. ہمارے حالات خراب ہیں، گھر کے اندر بجٹ جو ہے وہ ذرا نامکمل ہے، پریشان ہو جاتے ہیں، سب کم ہو رہا ہے، اتنی آمدنی ہوتی ہے اتنی کما کے لاتا ہوں کبھی کچھ نہیں ہے، بے برکتی ہے. وزیر اعظم صاحب ہو رہے ہیں، ادھر سے میں مانگ رہا ہوں، ادھر سے مانگ رہا ہوں، پوری دنیا سے مانگ مانگ کے لا رہا ہوں، کبھی معیشت کھڑی نہیں ہوتی. جب تک سود کا کاروبار جہاں تک آ چلے وہاں وہاں تباہی اور بربادی آئی. خواہ وہ ملک کا نظام ہو، خواہ وہ تمہارے گھر کا نظام ہو، خواہ وہ کسی فیکٹری کا نظام ہو، اللہ کی وعدہ احکامات کے باوجود ہم کھلا بس سود نہیں چھوڑتے. حضرت امام اعظم کو دیکھیں کہ تپلے کو دیکھیں جو سود نہیں بنتا سے کتنا سا دفعہ کوٹ لینے کے لیے آپ نہیں جاتے. روایت میں آتا ہے آپ کے تپلے کا عالم یہ تھا کہ آپ کپڑے کی تجارت فرمایا کرتے اور کپڑے کی تجارت یہ اللہ کی بندوں کا طریقہ رہا ہے. آج کل تو میری بڑی کو بھی ایک پیشہ بنا دیا. حضرت امام اعظم کو بھی اتنے بڑے امام تھے، صبح بیٹھتے تھے اور شام تک بیٹھ کر دکان پر تجارت فرمایا اور رات کو پھر مغرب کے بعد سے بڑے بڑے وقت کے مشتہی تو بڑے بڑے وقت کے علماء وہ حاضر امام یوسف جیسے امام محمد جیسے وہ سب آ جاتے تھے. وہ بیٹھ کر قرآن پاک کی آیات سے مسئلے نکالا کرتے تھے، حادث سے مسئلے، کئی لاکھ مسئلے نکالے. آج ہم اور آپ متعلق ہیں، نماز کس طرح پڑھے، نماز میں کون کون سی
غلطیاں ہوں تو اس کے سیدھے سے ہو مل جائے گا. اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے. کیسے کریں حج, کیسے کریں روزہ, کس طرح رکھیں عمرے میں کیا کر رہے ہیں, یہ تمام مسائل نکالے احادیث سے اور قرآن کی آیت امام اعظم علی رحمۃ اللہ علیہ نکالے. اور بڑے احسان ان کو امت مسلم تو آپ کو تجارت بھی فرماتے ہیں ساتھ ساتھ آپ کے ہمیں مسائل بھی نکالتے ہیں اور رات کو کھڑے ہو کر ٹہلو کی نماز ادا کیا کریں. جب آپ کبھی سکھا تو چھت کے گھر کی چھت کے اوپر کھڑے ہو کر ساری رات کھڑے رہتے تھے اور ساری رات کھڑے ہو کر اور پھر نماز کے اندر تلاوت قرآن کیا کرتے تھے. جب آپ کا مثال ہو گیا اندھیرا ہو زمانے بجلی بجلی ہوتی نہیں تو آپ کے پڑوسی نے کہا بھائی تین چار دن سے وہ ایک کھمبا ہوتا تھا ایک ستون ہوتا تھا دماغ آتا وہ گھر کا وہ ستون مجھے نظر نہیں آیا تو وجہ وہ ستون نہیں تھا وہ امام اعظم تھے جو ساری رات تہجد کی نماز کے اندر کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت فرمایا. اور یہ تقویٰ اور پرہیزگاری انہوں نے اہل بیت اطہار سے سیکھی. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے فاتحہ تلاتے ہیں اسی حضرت کے مہینے کے اندر. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام زین العابدین کے پوتے امام باقر کے صحابہ حضور کے رخت جگر انہوں نے نظر آپ کی خدمت میں حضرت امام اعظم جیسا امام دو سال حاضر رہا اور پیدا تھے ظاہری علم کا بھی پیدا تھے تو باطنی علم کا پیدا تھے. اور پھر آپ فرمایا کرتے تھے لولا سنتان لحل اگر قومان اگر یہ دو سال میرے پاس نہیں ہوتے جو میں نے امام جعفر صادق کی خدمت میں گزارے ہیں تو نعمان آپ کا نام تھا امام اعظم کا فرمایا نعمان ابو حنیفہ ہلاک ہو چکا ہوں. ابو حنیفہ کو اگر بچایا ہے تو ان دو سالوں نے بچایا جو میں نے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کی صحبت کیا کر کے کہہ رہا سکتا ہوں. علم ظاہر کے اندر بھی مقام پیدا کیا, علم باطن کے اندر مقام پیدا کیا, ہمارے لیے سبق چھوڑ دیا کہ ہم بھی عبادت کریں اللہ کی فکر برداری کریں اللہ کا قرب حاصل کریں. یہ مہینہ بڑا مبارک مہینہ شروع ہو گیا, کل سے شروع ہو رہا ہے شعبان المعظم کا مہینہ. شعبان المعظم کے مہینے حضور نے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے, یہ میرا مہینہ ہے اور حضور نے اس کے لیے دعا فرمائی ہے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی رمضان. اے اللہ رجب کے مہینے میں بھی برکت عطا فرما, شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان عطا فرما. جس مہینے کے لیے میرے مصطفیٰ کی دعا اس کو کتنی برکت ہوگی. یہ اشارہ ہے کہ اس مہینے کے اندر نمازیں پڑھو زیادہ ہے, نوافل ادا کرو, نبی روزے رکھو گی کثرت کے ساتھ اس مہینے کے اندر روزہ رکھا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پوچھا اس مہینے میں آپ اتنے کیوں روزے رکھتے ہیں, فرمایا اس مہینے میں اللہ کی بارگاہ میں اعمال پیش ہوتے ہیں. اس مہینے کے اندر آجال کا فیصلہ ہوتا ہے, زندگیوں کا فیصلہ ہوتا ہے, موتوں کا فیصلہ ہوتا ہے. اور میں چاہتا ہوں جب میرے رب کی بارگاہ میں میرا فیصلہ ہو رہا ہوں تو میں روزے سے ہوں رحم آ جائے گا. یہ ہمیں سبق دینے کے لیے, وہ تو کائنات کے مالی ہیں, اللہ کی ڈانٹ لیں اللہ کے پیارے معبود ہیں. ہمیں اور آپ کو سبق دینے کے لیے حضور خوش آدم نے یہ روزے رکھے اور یہ فرمایا کہ روزہ رکھو گے تو ہمارا فیصلہ اللہ کی بارگاہ میں ہوگا. اللہ رحم فرما دے, سبحان کرم فرما دے, رزق کے معاملے میں بھی کرم فرما دے. اس کا فیصلہ کسی مہینے میں ہوتا ہے لیکن ہم لوگ اس مہینے کو شبرات آتی تو پٹاخوں میں اڑا دیتے ہیں, پرجوشوں میں اڑا دیتے ہیں. یہ تو مہینہ پورا عبادت کا مہینہ بالخصوص وہ رات جو آ رہی ہے تو اور بھی زیادہ عبادت کی رات ہے جس میں لاکھوں لوگوں کو بھی کروڑوں لوگوں کو اللہ تعالیٰ تم جنوں سے آزاد فرما دے. اس مہینے کی اگر نظر رکھنی چاہیے, بارہ شعبان کو اسی مہینے کی صاحب مزار میرے والد گرامی حضرت شاہ مفتی محمود الرحمۃ اللہ علیہ کا اس مبارک بھی ہوتا ہے ان شاء اللہ. یہ خوش ہوگا اس میں بھی آمد راشد کریں, بڑے بڑے اور یہ اکرام آتے ہیں اس میں شرکت کے لیے اور اللہ کی رحمتیں برستی ہیں. اور پھر حضور جو اللہ کے غریب کے مزار پر بھی تو پورے سال رحمتیں برستی رہتی ہیں لیکن جب ان کے خاص عرس کا دن ہوتا ہے یعنی عرس کے معنی ان سے اللہ کی لتا اس دن اللہ سے ملے تھے جس دن اللہ کے ولی اللہ سے ملتے ہیں ان کے وصال کا دن ہوتا ہے ان کے خاص اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے, ڈبل ڈبل رحمت نازل ہوتی ہے, مزار کی بھی رحمت نازل ہوتی ہے, ان کی وصال کی وجہ سے بھی رحمت نازل ہوتی ہے. اللہ 12 تاریخ کو انشاءاللہ اللہ تعالی رحمت نازل کرے یہاں یا وصال کے موقع پر مبارک ہو. اس دفعہ ہم نے پروگرام نیا بھی رکھا ہے, تمام جو مساجد ہیں حیدرآباد کی اس کے اندر 11 مطلب پروگرام رکھا ہے. یار روزہ قرآن کون سا ہے جس کے اندر کچھ تھوڑے سے نماز کے مسائل ہے, کچھ وضو کے مسائل ہے, کچھ کیا نام ہے غسل کے مسائل ہے, کچھ جناب اس کے اندر حقوق ہے,
بیٹے کے کیا حقوق ہیں، بچوں کے کیا حقوق ہیں، والدین کے کیا حقوق ہیں، شوہر و بیوی کے کیا حقوق ہیں، کون سے کیا حقوق ہیں، عقیدہ کیا رکھنا چاہیے، سب سے اہم عقیدہ ہی خراب ہو سارے نماز و باتیں ہم سب دیکھا چاہیے۔ تو مختصر سا کون سے تقریباً 10 روز کا بھی نہیں ہے میرا کام، ایک ہفتے کا کورس ہے یہاں بھی ہو، مختلف مساجد کے اندر ہو رہا ہے پورے حیدرآباد کے اندر، یہاں بھی ان شاء اللہ عشاء کے بعد وہ پروگرام شروع ہو جائے گا، شکر کرتے ہیں آپ کو اس کے اندر۔ تو یہ بڑا قیمتی پروگرام ہے، پتہ نہیں ہم سارے دن کی نماز پڑھ رہے ہیں وہ نماز ہماری پتہ نہیں مقبول ہے یا نہیں، ہو سکتا ہے کوئی خامی ہو اس نماز کے، ہو سکتا ہے ہماری طہارت ہی صحیح ہے، مثال کے طور پر اگر ہم لوگ مسلم کا کیا ہے نماز پڑھنے کے لیے، جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے، عام نماز پڑھنے کے لیے، اور مسلم کے اندر ہم نے پانی پایا اور آ گئے اور کھلی بھی تو آپ کو غسل ہی نہیں، جب غسل نہیں ہوا تو آپ کی نماز نہیں ہو، ساری زندگی اگر آپ اس طرح نہ آئے تو ساری زندگی نماز دے گا، ایک مثال دے رہا ہوں، پتہ نہیں کتنے ایسے مسائل ہیں جو ہم لوگ ابھی تک پتہ نہیں ہوں گے، اور ہم جانے میں ساری زندگی نماز پڑھے، ہماری نمازیں بیکار جا رہی، ہمارے روزے بیکار جا رہے، زکات ہماری بیکار جا رہی، زکات کے اندر بہت سے عام مسائل ہیں، یہ جو عام مسائل ہیں فرائض کے اور جو بات بھی ہو تو سب شرکت کرے گا ان شاء اللہ عشاء کے بعد، یہاں ہفتے سے ان شاء اللہ کل سے یہ پروگرام شروع ہو جائے گا، اور ایسا پروگرام جائے گا اس کے بعد ان شاء اللہ بلکہ تقسیم کریں گے ان لوگوں کو انعامات اور اسناد دیں گے جو اس پروگرام میں شرکت کریں گے ان شاء اللہ۔ یہ علم حاصل کرنا تو بہت بڑا ثواب ہے، یعنی اگر آپ نے ایک باب مکمل کر لیا کسی فقہ کا تو حدیث مبارک کے اندر آتا ہے میرے آقا فرماتے 100 رکعت نماز پڑھنے سے افضل ہے، سبحان اللہ، یا تو پتہ نہیں کتنے باب آپ مکمل کریں فقہ کے، اور کیا نام ہے 10 روز کے اندر کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے آپ، زیادہ ایسے پروگراموں کے اندر شرکت کیجیے، خود فارغ نہیں ہے تو اپنے بچوں کو بھیج دیجیے، بیٹا تم زیادہ پہنچے گا یہاں آ جائیں گے ان کو پتہ چل جائے گا، آپ ادب اور احترام کریں گے، ہم آج کل کے جو اولاد ماں اور باپ کو چونکہ مار رہے ہیں اور آتے میرے پاس روز میں نے کہا تمہارا قصور ہے کہ تم نے ان کو کیوں نہیں آداب سکھایا، کیوں نہیں دین کی تعلیم دلائی، مختصر پروگرام ہے 11 روز کا اور 7 روز کا، خود بھی آئیے اپنے بچوں کو بھی لائیے تاکہ ان کی اعمال بھی درست ہو، بیوی بھی درست ہو، دنیا بھی درست ہو جائے گی، آخرت بھی۔